السلام علیکم ویلکم ٹو محض کچن بہترین اور لذیذ کھانے کے لیے میرا چینل سرچ کیجیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے ریڈ بٹن دبا کر اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میرے ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے السلام علیکم آج میں آپ کو چکن چیز کلفی بنانا سکھا رہی ہوں سو ٹرائی کریں ریسیپی یہاں پہ انگریڈینٹ لیا ہے میں نے سب سے پہلے 250 گرام چکن کا کھیما لیا ہے ایک شملہ مرچ لیں گے چھوٹی کٹی ہوئی ایک گاجر لے لیں گے گریٹ کر کے ایک چھوٹی سی پیاز اور ہرا دھنیا چاپ کیا ہوا اس کے علاوہ ہمیں مسالوں میں چاہیے نمک 1 ٹی سپون 1 ٹی سپون بلیک پیپر پاؤڈر 1 ٹیبل سپون ہمیں چاہیے کارن فلاور ہلدی 1/4 ٹی سپون 1 ٹیبل سپون چاہیے ہمیں ریڈ چلی پاؤڈر اگر آپ چاہتے ہیں تو ہری مرچ کا استعمال کر سکتے ہیں اس کے علاوہ یہاں پہ 4 ٹیبل سپون اوٹس اور 4 ٹیبل سپون میں نے یہاں پہ لیا ہے کارن فلیکس اسے ہم کرش کر لیں گے اس کے علاوہ چاہیے چیز اور سویا سوس 1 ٹی سپون سو سب سے پہلے ہم ایک مکسنگ باؤل میں لے لیں گے چکن کا کھیما اس میں تمام سبزیاں اور مسالے شامل کر دیں گے پیاز گاجر ہرا دھنیا شملہ مرچ باریک کٹی ہوئی ایک دم اس کے علاوہ مسالے کارن فلاور اگر آپ چاہیں تو اس میں 1/2 ٹی سپون گرم مسالہ پاؤڈر استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ کو اسپائسی پسند ہے تو اس کے علاوہ نمک پیپر اور اس کو مکس کر لیں گے اچھی طریقے سے شامل کریں گے ہم 1 ٹی سپون سویا سالٹ اب جب نمک ہے سویا سوس میں بھی ہوتا ہے تو دیکھ کر آپ نمک ڈالیں اور مکس کر لیں اب یہاں پہ ہم نے چیز لیا ہے جس کو ہم سٹکس کے شیپ میں کاٹیں گے جیسے فرینچ فرائز ہوتی ہے اس شیپ میں زیادہ پتلا نہیں کریں گے بس ایک جیسی شیپ کی ہم اس کی سٹکس کاٹ لیں گے یہاں پہ میں نے ساٹے سٹکس لے لیا ہے جسے میں نے بھگو لیا تھا 15 منٹ کے لیے پانی میں ویسے انسرٹ کریں گے ہم چیز کے سٹک میں دھیان سے کریں ادروائز یہ اگر باہر آ گیا تو آپ کا چیز ویسٹ ہو جائے گا اب ہلکے گیلے ہاتھ میں جو مکسچر ہے اسے لے دین اس طریقے سے اسے فولڈ کریں چیز کے سٹک کے اوپر آپ مسالہ لگا دیں مکسچر کا اس طریقے سے آپ کی جو کلفی ہے تیار ہو جائے گی اسی طریقے سے ہم باقی بھی تیار کر لیں گے تو چیز کی سٹک میں اوپر لگائیں گے ہم مکسچر چکن کا اچھی طریقے سے کور کر لیں گے چیز کو اس طریقے سے اور یہاں پہ ہم نے اوٹس اور کارن فلیکس کو اچھی طریقے سے توڑ لیا ہے باریک باریک اور اس طریقے سے ہم یہ جو ہمارے چیز کلفی کباب ہے اس کے اوپر لگا دیں گے ہلکے سے پریس کر کے اس طریقے سے ہم باقی بھی جو ہماری یہ کلفی تیار کر لیں گے اگر آپ چاہیں تو بریڈ کرمز لگا سکتے ہیں بٹ کارن فلیکس اور اوٹس کا جو مکسچر ہے زیادہ بہتر بنے گا یہاں پہ ہم نے اسے 15 منٹ کے لیے رکھ دیا تھا فریج میں ٹھنڈا ہونے کے لیے اب اسے ہم گرم تیل میں فرائی کریں گے جب تک یہ اچھے گولڈن ہو جاتے ہیں تب تک ایک بار میں ہم 4 سے 5 کو ڈال کر فرائی کریں گے اسے اوور کراؤڈ نہیں کریں گے ادروائز جو کارن فلیکس اور اوٹس لگائے ہم نے وہ نکل جائے گا ہلکے ہاتھ سے اسے ٹرن کریں ناؤ یو کین سی جو ہمارے چکن کلفی کباب جو ہے چیز کلفی کباب تیار ہو گئے آپ دیکھ سکتے ہیں جو چیز ہے اوز آؤٹ ہو رہا ہے اس میں سے دیکھیں آپ کتنے کرسپی لگ رہے ہیں اسے میں آپ کو توڑ کر بتاتی ہوں ابھی فی الحال بہت گرم ہے یہ سو یو کین سی چکن جو ہمارا اچھے سے پک چکا ہے اور جو ہماری چیز ہے میلٹ ہو گئی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں دھواں نکل رہا ہے بہت گرم ہے یہ سو اسی طریقے سے بنائیں آپ اسے یو کین فریز اٹ اپ ٹو 15 ڈیز سپ لاک بیگ میں رکھیں اور اسے فریز کر لیں
और इस्तेमाल करें। इसी तरीके से बनाएं चिकन चीज़ कुल्फ़ी कबाब और अपने मेहमानों को, अपने घर वालों को खुश करें। रमज़ान में मुझे याद करें अपनी दुआओं में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। बाय। टेक केयर।